أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجلا في شانه وعظما في أركانه وكهر جميع الخلق بقدرته وبرهانه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين مولى ومولى الثقلين جد الحسن والحسين مولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الباقية العاجلة على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون خداوند متعال کا جس قدر شکر کیا جائے کم ہے کہ اس نے ہمیں یہ توفیق عنایت فرمائی کہ ہم بارگاہ قرآنی میں ایک مرتبہ پھر اپنی حاضری درج کرا سکے۔ ایک ایسی کتاب جو ضلالت و گمراہی کے دلدل میں گرنے سے انسان کو بچاتی ہے اور راہ مستقیم کی جانب انسان کی ہدایت کرتی ہے۔ ہم ایسی بارگاہ میں حاضر ہیں۔ موضوع سخن تفسیر سورہ مبارکہ بقرہ ہے۔ اب تک چند معروضات ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ حروف مقطعات کے سلسلے میں ایک مختصر سی گفتگو اور اس کے بعد اس مبارک سورہ کی دوسری آیت کی نہایت مختصر وضاحت آپ کی خدمت میں پیش ہوئی۔ جہاں سب سے پہلے اس کتاب کی عظمت سے انسان کو آگاہ کیا گیا اور پھر یہ بیان ہوا کہ اس کتاب میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے اور آخر میں یہ بھی بیان ہوا کہ اس کتاب سے کیسے افراد فائدہ اٹھائیں گے۔ کہا ھُدًى لِّلْمُتَّقِین، یعنی یہ کتاب ہدایت کی کتاب ہے لیکن متقین کے لیے۔ اور میں نے آپ کی خدمت میں متقین کا معنی عرض کیا، وگرنہ یہ سوال ذہنوں میں آتا ہے کہ جب قرآن کریم متقین کی کتاب ہے تو پھر یہ کیا معنی رکھتا ہے کہ قرآن کریم تمام انسانیت کے لیے ہدایت کی کتاب ہے۔ عرض کیا آپ کے حضور اقدس میں کہ یہاں تقوی کا ادنا درجہ مقصود و مراد ہے، کہ انسان کے اندر اس مقدار میں تقوی ہونا چاہیے کہ کم از کم جب اس کے سامنے حق آئے تو وہ حق کو قبول کر لے۔ میرے دوستو عزیزو، اب یہاں سے قرآن کریم نے متقین کی خصوصیات اور متقین کے امتیازات کو بیان کرنا شروع کیے ہیں۔ جو آئے کریمہ آج ہماری بحث کا محور ہے اور ہماری گفتگو کا مرکز پرکار ہے، وہ آئے کریمہ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ اللہ تعالیٰ اس مقام سے ان حضرات کی صفات اور خصوصیات کو بیان کرنا شروع کر رہا ہے جو صاحبان تقوی ہیں۔ سب سے پہلی خصوصیت جو اس مقام پر اس آیہ کریمہ میں بیان کی گئی وہ یہی ہے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ یہ لوگ غیب پر ایمان رکھتے ہیں، پابندی سے
پورے اہتمام کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے رزق دیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ میرے دوستو عزیزو، اسی مقام پر ہم رکیں اور ایک گفتگو کریں کہ تقوی کا اثر ہماری روح اور ہمارے جسم میں کیا ہے۔ قرآن کریم نے اس سورے کی ابتدائی چند آیات میں انسان کو تقسیم کیا ہے، اور یہ بیان کیا ہے کہ اسلام کی نسبت انسان کتنے گروہ میں تقسیم ہوتے ہیں، یعنی جب یہ اسلام کے روبرو ہوتے ہیں، جب ان کے سامنے اسلام پیش کیا جاتا ہے تو ان انسانوں کی تین قسمیں ہوتی ہیں۔ پہلی قسم وہ جو متقین ہوتے ہیں، یعنی صاحبان تقوی، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسلام کو مکمل طور پر قبول کیا ہے۔ دوسری قسم کفار کی ہے، یہ گروہ بالکل گروہ اول کا ضد ہے، یعنی اپوزٹ ہے، نقطۂ مقابل میں ہے، یعنی یہ کہ یہ صراحت کے ساتھ اسلام کا انکار کرتے ہیں اور اسلام کی نسبت اظہار دشمنی میں کوئی تکلف نہیں کرتے، اپنی گفتار اور رفتار سے اس دشمنی کا علل اعلان اظہار کرتے ہیں۔ یہ دوسری قسم ہوئی اسلام کی نسبت انسانوں کی۔ ایک تیسری قسم ہے جو منافقین کی ہے، اس گروہ کا دو چہرہ ہے، مسلمانوں کے ہمراہ ہوتا ہے تو اسلام کا دم بھرتا ہے، لیکن جب اسلام مخالف افراد کے ہمراہ ہوتا ہے تو ایسے وقت میں اسلام دشمنی سے دریغ نہیں کرتا۔ ان کا اصلی چہرہ وہی کفر کا چہرہ ہے، لیکن اس کفر کے چہرے پر اسلامی نقاب موجود ہے۔ یہ بات واضح اور روشن ہے کہ اسلام کو سب سے زیادہ خطرہ اسی گروہ سے رہا ہے اور آج بھی ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ قرآن نے اس گروہ کی پرزور مذمت کی ہے۔ یہ بات بھی اس مقام پر عرض کر دیا جائے کہ انسان کی یہ تقسیم جو ہم نے اسلام کی نسبت کیا ہے، یہ مخصوص اسلام سے نہیں ہے، بلکہ ہر مکتب اور ہر دین کے مقابلے میں انسانوں کا یہ تین گروہ ہوتا ہے۔ ایک گروہ وہ جو اس مکتب پر ایمان رکھتا ہے، ایک گروہ وہ جو اس مکتب کا انکار کرتا ہے، لیکن تیسرا گروہ انکار دل سے کرتا ہے اور زبان سے اظہار بھی کرتا ہے۔ اور یہیں پر یہ بھی بیان کر دینا بہت ضروری ہے، وہ یہ کہ یہ جو تقسیم انسانوں کی دین مبین اسلام کی نسبت ہوئی ہے، یہ کسی خاص زمانے سے مخصوص نہیں ہے، بلکہ یہ تینوں گروہ ہر زمانے میں پائے جاتے ہیں۔ ہم جس آیہ کریمہ کی تفسیر کے مقام میں ہیں، ان آیات میں گروہ اول کی خصوصیات کو بیان کیا گیا ہے، یعنی وہ انسان جو صاحبان تقویٰ ہیں، چونکہ قرآن نے کہا ہدل للمتقین۔ اب یہاں سے قرآن کریم نے متقین کی صفات کو بیان کرنا شروع کیا کہ متقین کے امتیازات کیا ہیں، متقین کی کوالٹی کیا ہے، متقین کے اندر پائے جانے والی خصوصیات کیا ہیں، قول و عمل کے لحاظ سے متقین دیگر انسانوں سے کس زاویے سے فرق کرتے ہیں، ایمان و عمل کے لحاظ سے متقین میں پائے جانے والی خصوصیات کا اس مقام پر قرآن کریم نے ذکر فرمایا ہے۔ ہم ان خصوصیات متقین کو مختصر وضاحت کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ وہ پانچ خصوصیات جنہیں قرآن کریم نے اس مقام پر ذکر فرمایا ہے، ان میں سب سے پہلے غیب پر ایمان، یہ پہلی خصوصیت متقین کی۔ دوسری خصوصیت متقین کی اقامہ نماز، اور تیسری خصوصیت متقین کی انفاق، چوتھی خصوصیت متقین کی
انبیاء کی دعوت پر ایمان، اور پانچویں خصوصیت متقین کی قیامت اور معاد پر ایمان۔ یہ پانچ خصوصیات ہیں صاحبان تقویٰ کی۔ میرے دوستو عزیزو، واقعاً ان خصوصیات کے بارے میں، ان امتیازات کے بارے میں ہمیں قدر معلوم ہونا چاہیے، تاکہ ہم اپنے آپ کو جانچ سکیں اور اپنے آپ کو پرکھ سکیں کہ واقعاً یہ خصوصیات ہمارے وجود کے اندر ہے یا وجود کے اندر نہیں ہے۔ آئیے، جو پہلا امتیاز متقین اور غیر متقین کے درمیان پایا جاتا ہے، اس کی ایک مختصر سی وضاحت کریں، وہ ہے غیب پر ایمان۔ سب سے پہلے قرآن کریم نے متقین کو جو جدا کیا ہے غیر متقین سے، وہ اسی ایمان بے غیب کے ذریعے۔ قرآن کہتا ہے کہ متقین کون ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب، یہ وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ غیب اور شہود ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں، ضد ہیں۔ عالم شہود، عالم محسوسات، اور جہان غیب اور ماوراء حس، یہ دو عالم ہیں۔ ایک عالم شہود ہے جسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، جس کا ہم حس اور احساس کرتے ہیں، اسے کہا جاتا ہے عالم احساس، عالم شہود۔ لیکن ایک عالم اس عالم کے علاوہ ہے، جو اس عالم شہود کے مقابلے میں آتا ہے، جسے عالم غیب کہتے ہیں۔ چونکہ غیب وہ چیز ہے جو پوشیدہ اور پنہاں ہو، اور عالم ماورائے محسوسات ہو، ہماری حس سے دور ہیں، اسی وجہ سے انہیں غیب کہا جاتا ہے۔ قرآن کریم کا اس سلسلے میں ارشاد ہے کہ عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم، وہ خدا جو غیب وہ شہود کو جاننے والا ہے، اور وہ رحمان و رحیم ہے۔ پس غیب پر ایمان پہلی وہ خصوصیت ہے جو مومنین و غیر مومنین کو آپس میں جدا کرتی ہے۔ مومن جہان مادہ کی دیواروں کو گرا دیتا ہے، میٹیریل کے عالم کو گرا دیتا ہے، ختم کرتا ہے، اس سے آگے قدم رکھتا ہے۔ جو عالم غیب پر ایمان رکھتا ہے، وہ درحقیقت ان مواد میں اپنے آپ کو محسوس نہیں رکھتا، میٹیریل کی دنیا سے الگ ایک قدم آگے بڑھاتا ہے، اس عالم غیب سے رابطہ پیدا کرتا ہے، جس کی بزرگی، جس کی وسعت اس عالم مادہ سے قابل مقایسہ بھی نہیں ہے۔ جبکہ ان کے مقابلے میں وہ لوگ جو عالم مادہ میں اپنے آپ کو محصور کیے ہیں، وہ حیوانات کی طرح خود کو اسی عالم مادہ کی چار دیواری میں قید کر چکے ہیں، اور اس قید کو ترقی کا نام دیتے ہیں، اس قید کو ترقی کا نام دیتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، ایک وہ انسان جو اس عالم مادہ اور عالم شہود سے ماورا، ایک عالم غیب پر ایمان رکھتا ہے، ایک وہ انسان جو اپنی پوری زندگی اسی عالم مادہ میں محصور اور منحصر کر دیتا ہے، ان دونوں کا طرز تفکر، طرز فکر بھی الگ ہوگا۔ جو لوگ غیب پر ایمان رکھتے ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ عالم جس میں ہم موجود ہیں، یہ عالم جو ہماری آنکھوں سے دکھائی دے رہا ہے، یہ اس عالم محسوسات سے، جسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اس کے ماورا جو دنیا ہے، وہ دنیا قابل مقایسہ بھی نہیں ہے اس دنیا سے۔ یہ دنیا کہاں اور وہ عالم کہاں؟ اور پھر جب اس وسیع عالم پر یہ شخص اور یہ گروہ ایمان رکھتا ہے، تو اس عالم کے بنانے والے کے بے انتہا علم و قدرت کا ایمان رکھتا ہے، اور اس کے
ازلی اور ابدی ہونے کا ایمان رکھتا ہے، اور اس نے اس عالم نہایت متین اور لطیف پروگرام کے تحت اس مالک نے اسے خلق کیا ہے، اس کا ایمان رکھتا ہے۔ عالم انسانیت میں انسانی روح کا ایک بہت بڑا فاصلہ اس کے اور حیوانات کے درمیان قائم کر رکھا ہے، لہذا جب انسان ماورائے محسوسات جب سوچتا ہے تب یہ تمام باتیں اس کے ذہن میں آتی ہیں اور اس کا طرز تفکر بدل جاتا ہے۔ وہ موت کا مطلب فنا اور نابودی نہیں ہے سمجھتا، وہ موت کو انسانی تکامل کے لیے ایک ایسی منزل سمجھتا ہے جہاں سے ایک بہت بڑے عالم میں انسان کو قدم رکھنا ہوتا ہے۔ دیکھا آپ نے کہ یہ دو طرز تفکر، کہ اگر ہم خود کو اسی عالم شہود میں، اسی عالم مادہ میں سمیٹ لیں تو اس عالم کے علاوہ پر جب ہمارا ایمان نہیں ہوتا تو اس طرح کا کوئی طرز تفکر ہمارے ذہن میں نہیں آتا، لیکن جب ہم اس عالم سے ہٹ کر ایک عالم ماورائے محسوسات پر ایمان رکھتے ہیں تو ہمارے سوچنے کا انداز، ہماری فکر کرنے کا انداز بالکل بدل جاتا ہے۔ وہ لوگ جو عالم مادہ پر فقط ایمان رکھتے ہیں ان کی فکر یہ ہوتی ہے کہ اس عالم پر ایک قانون جبر حاکم ہے اور اس کے حل کرنے والے کا اس خلقت سے کوئی خاص مقصد نہیں ہے۔ ان کی نظر میں موت کے بعد تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی، ان کا بدن متلاشی ہو جائے گا، اعضاء بدن مواد طبیعی میں تبدیل ہو جائیں گے، ان کے لیے بقا نہیں ہے۔ اب جب انسان اس طرز تفکر کے ساتھ زندگی بسر کرتا ہے تو خود میں اور حیوانات میں زیادہ فرق قائم نہیں کر سکتا۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھوں میں ہے کہ آپ بتائیں کہ کیا یہ دو فکر رکھنے والے انسان ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ آیا سماج میں اس طرح کے دو مختلف فکر رکھنے والوں کا طرز زندگی ایک جیسا ہوگا؟ ہرگز، ان دونوں کی رفتار ایک جیسی نہیں ہو سکتی، ان دونوں کی گفتار ایک جیسی نہیں ہو سکتی۔ پہلی فکر کا انسان حق و عدالت و دوسروں کی مدد سے غفلت نہیں کر سکتا، یعنی جس کا ایمان غیب پر ہوگا وہ حق عدالت اور دوسروں کی مدد سے غفلت نہیں کرتا، جبکہ دوسری قسم کی فکر رکھنے والے شخص ان امور کو انجام دینے کے لیے کوئی خاص دلیل نہیں پاتے۔ ان کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ اس عالم کے بعد کوئی اور عالم نہیں ہے، ہم یہیں کے لیے خلق ہوئے ہیں، ہمیں یہیں ختم ہو جانا ہے، اس کے بعد کوئی عالم نہیں ہے۔ پھر وہ پوری زندگی کو اسی عالم مادہ میں لا کر سمیٹ دیتا ہے۔ اگر آپ ملاحظہ کریں تو وہ لوگ جو حقیقی معنی میں مومن ہیں ان کے درمیان اخوت اور برادری نظر آئے گی، وہ لوگ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، جبکہ ایک شخص جو عالم کو صرف عالم مادہ میں دیکھتا ہے وہ کسی بھی راستے سے اپنی مادی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کوشاں رہتا ہے۔ ان کی زندگی کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہماری مادی ضروریات پوری ہو جائیں۔ اب ان ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ظلم کرنا پڑے، بے عدالتی سے کام لینا ہو، کسی یتیم کے مال کو غصب کرنا ہو، کچھ بھی کرنا ہو، یہ آمادہ ہیں، کیونکہ اس عالم کے علاوہ کسی اور عالم پر یہ ایمان نہیں رکھتے۔ انہیں معلوم ہے کہ جو کچھ ہے اسی زندگی میں ہے، یہیں تمام ہو جانا ہے، لہذا بڑی آسانی سے جبر و تشدد کا ایک ماحول بناتے ہیں اور اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے خون کی ندیاں بہا دیتے ہیں، اور پھر کسی قسم کی کوئی شرمندگی بھی نہیں ہوتی، کیونکہ ان کی زندگی کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے عالم مادہ کے امتیاز کو اپنے وجود میں جمع کر لیا جائے۔ لیکن اس کے برخلاف جنہیں یہ یقین ہوتا ہے، جنہیں
ये ईमान होता है कि नहीं, ये आलम महसूसात एक बहुत मामूली आलम है, इससे हटकर एक आलम गैब है, मावराए महसूसात भी एक आलम है, और उस आलम पर ईमान रखने वाला इस मुख्तसर सी दुनिया को अपनी नज़र में हकीर समझता है और इस दुनिया के लिए उस आलम गैब में अपनी ज़िंदगानी को ख़राब नहीं करता। तूल तारीख़ में ऐसे बहुत से लोगों की तारीख आपको मिल जाएगी जिन्होंने अपनी ख्वाहिशात की आग से शहर का शहर खाकतर कर दिया, पूरा शहर ख़त्म कर दिया, क्योंकि आलम गैब पर ईमान नहीं है, ये सिर्फ़ आलम मादा पर ईमान रखते हैं, लिहाजा इनकी नज़र में उस आलम गैब की कोई हकीकत नहीं है। और जब आलम गैब की कोई हकीकत नहीं है तो इसी आलम मादा के लिए ज़िंदा रहते हैं और इसी आलम मादा में मर जाते हैं। मेरे दोस्तों अज़ीज़ों, बस क़ुरान करीम ने एक अहम सिफ़त जो मुत्तकीन की गैर मुत्तकीन से बयान की कि मुत्तकीन वो हैं जो युमिनूना बिलगैब, गैब पर ईमान रखते हैं। अब यहाँ एक सवाल है, वो ये किस आयत करीमा में ईमान बिलगैब से मुराद क्या है। ये जो क़ुरान कह रहा है युमिनूना बिलगैब, ये गैब पर ईमान रखते हैं, इस सिलसिले में मुफस्सरीन के दरमियान काफ़ी बहस है कि गैब से मुराद यहाँ क्या है, गैब किसे कहते हैं, इस आय करीमा में गैब से मुराद क्या है। बाज़ों ने कहा कि ईमान बेगैब से मुराद ज़ाते परवरदिगार है, हक़ ताला की ज़ात है, परवरदिगार आलम की ज़ात है, युमिनूना बिलगैब यानी जो खुदा पर ईमान रखता है। इनके मुकाबले में बाज़ मुफस्सरीन ने कहा कि तमाम वो चीज़ें जो महसूसात से परे हों, मावराए महसूसात हों, वो आलम गैब कहलाती हैं, चे आलम वही हो, चे कयामत हो, चे मलाइका हों, ये तमाम के तमाम आलम गैब में शुमार होते हैं। अब यहाँ पर दोनों माना में बहुत ज़्यादा मुनाफिरत नहीं है, बहुत दूरी नहीं है, चूँकि बाज़ मुफस्सरीन ने कहा कि गैब का माना काफ़ी वसी है, यानी हर वो चीज़ जो महसूसात से मावरा हो, ज़ात हक़ ताला, वही, मलाइका, क़यामत, ये वो तमाम चीज़ें हैं जो मावराए महसूसात हैं। बस गैब से मुराद हर वो चीज़ जो मावराए हिस हो, लिहाजा आयत का जो माना किया जाए युमिनूना बिलगैब, सिर्फ़ ज़ात हक़ ताला को नहीं रखा जाए बल्कि हर वो चीज़ जो मावराए महसूसात हो। और इस नज़रिए पर जो दलील मिलती है वो ये है कि आये करीमा ने गैब को बसूरत मुतलक ज़िक्र किया है, किसी कैद को गैब के साथ ज़िक्र नहीं का, युमिनूना बिलगैब गैब पर ईमान रखता हो। अब वो गैब ज़ात हक़ ताला, आलम मावराए महसूसात, लिहाजा चूँकि आये करीमा में इस तरह की कोई तक़ीद और कैद वारिद नहीं हुई है, लिहाजा हम आलम गैब से मुराद तमाम उन चीज़ों को लेंगे जो मावराए महसूसात हैं। हत्ता यहाँ तक कि बाज़ रवायात में वारिद हुआ है और हक़ भी है कि गैब से मुराद इस मकाम पर इमाम ग़मान अज़्ज़लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ़ हैं, आपकी ज़ात मुराद हैं। मैंने अर्ज़ किया कि अगर आलम गैब आलम मावराए महसूसात फ़र्ज़ किया जाए तो ज़ात हक़ ताला, वही, मलाइका और इमाम असर अज़्ज़लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ़, इन तमाम ज़वात को और इन तमाम अशिया को मुराद और मकसूद लिया जा सकता है। लिहाजा युमिनूना बिलगैब का माना काफ़ी वसी है कि गैब पर ईमान रखता हो।
اور امام زمان عالم غیب کے مصادیق میں سے ایک اظہر مصداق ہیں۔ تو آئے کریمہ کے مفہوم کو کافی وسیع مانیے، اس میں تنگی کے قائل نہ ہوں، وسعت کے ساتھ یؤمنون بالغیب کا معنی کیجیے۔ یہ وہ پہلی صفت ہے جو صاحبان تقویٰ میں ہونی چاہیے، یعنی اس عالم مادہ سے ہٹ کر اس انسان کا ایک رابطہ عالم غیب سے ہوتا ہے۔ اگر انسان نے ترقی کی اس سیڑھی کو، اس منزل کو طے کیا تو متقی کہلاتا ہے، لیکن اگر اسی عالم مادہ کے اندر انسان نے اپنے آپ کو منحصر اور محصور کر لیا تو پھر یہ انسان ترقی یافتہ شخص میں شمار نہیں ہوتا ہے۔ جبکہ ذہنوں میں جو چیز ڈالی جا رہی ہے وہ یہ کہ جو کچھ ہے یہی عالم مادہ ہے، اس سے ہٹ کر کوئی اور عالم نہیں ہے، اور اسی نظریے کو ترقی کا نظریہ بیان کیا جا رہا ہے، جبکہ ترقی حقیقی یہ ہے کہ عالم مادہ سے ہٹ کر اور بڑھ کر انسان عالم غیب میں اپنے قدم کو رکھے، اور جب انسان کا قدم اس عالم غیب میں پہنچ جائے گا، اور جب انسان اس عالم غیب سے مرتبط ہو جائے گا، اس کے سوچنے کا انداز، اس کی رفتار، اس کی گفتار، اس کا عمل، یہ سب کچھ چینج ہو جائے گا اور بدل جائے گا۔ لہٰذا بارگاہ پروردگار عالم میں ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اتنی توفیق عنایت فرمائے کہ ہم متقین کی اس پہلی صفت سے متصف ہو سکیں، اور ہم عالم مادہ سے ہٹ کر عالم غیب کی وادی میں قدم رکھ سکیں، اور وہاں کے ان مناظر کو اپنے وجود سے احساس کر سکیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔